बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के मौक़िफ़ की जीत हुई है और अब अमेरिका ने पाकिस्तान से मदद मांग ली है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ मुकम्मल तफ़सीलात शेयर करेंगे। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और अमेरिका की जो मौजूदा सूरत हाल है, इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान की जानिब से अमेरिका को ख़बरदार किया गया है, अमेरिका को शटअप कॉल दी गई है और अमेरिका को वाज़े और क्लियर अंदाज में पैगाम दिया गया। इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ आपको आगाह करेंगे कि अफ़गानिस्तान से अशरफ गनी को फ़रार होना महंगा पड़ गया है। अशरफ गनी के अपने ख़ानदान के लोग अब अशरफ गनी के ख़िलाफ़ बगावत पर उतर आए और तालिबान के हक़ में एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। लेकिन उससे पहले आपके साथ एक ख़बर शेयर करना बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर एक बहुत बड़ी कामयाबी नसीब हुई है। भारत को रुसवाई का सामना करना पड़ा है और वो भारत जो पिछले कई सालों से अरबों बिलियन डॉलर लगाकर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहा था, आलमी सतह पर पाकिस्तान का मनफी चेहरा पेश करने की वो कोशिश कर रहा था और पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क साबित करने की कोशिश कर रहा था, वो भारत जो पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवाने की कोशिश कर रहा है और ये कह रहा है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, पाकिस्तान दहशतगर्दी को प्रमोट करता है, पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पनाहगाह हैं, उस भारत को आज रुसवाई का सामना करना पड़ा है और पाकिस्तान की आलमी सतह पर जीत हो रही है। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम किया जा रहा है। बरतानवी आर्मी चीफ़ की जानिब से पाकिस्तान के हक़ में एक बहुत बड़ा बयान दिया गया है। वो ये कहते हैं कि मेरे हम मनसब पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब एक सच्चे और खरे इंसान हैं। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन चाहता है और पाकिस्तान की जो अफवाज है उसने अपनी सरहद पर अपनी जो पाकिस्तान का जो बॉर्डर एरिया है, जो सरहद का जो एरिया है, उस पर जो भी आमदरफ्त हो रही है उस पर पाकिस्तान ने कड़ी नज़र रखी हुई है। आगे चलकर वो कहती हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की कोई पनाहगाह नहीं है। पाकिस्तान ने कई बरसों से लाखों अफ़गान मुहाजिरीन की मेज़बानी की है और पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जिस तरीके से कार्रवाई कर रहा है, पाकिस्तान को दहशतगर्दी में कामयाबी मिली है, पाकिस्तान अमन चाहता है। और आप अंदाज़ा करें कि ये बरतानवी आर्मी चीफ़ की जानिब से बयान दिया जा रहा है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की कोई पनाहगाह नहीं है। लेकिन भारत जो है वो दुनिया भर के सामने डंडोरा पीट रहा था, दुनिया भर के सामने पाकिस्तान का एक मनफी चेहरा रखने की कोशिश कर रहा था और दुनिया भर में फैटक में जाकर वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये झूठा प्रोपेगेंडा करता है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, पाकिस्तान दहशतगर्दी को प्रमोट करता है और ये दुनिया जानती है। अब दुनिया पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को तस्लीम कर रही है कि पाकिस्तान ने अमेरिका और अफ़गानिस्तान की जंग की आड़ में आकर जो 80,000 जानें कुर्बान की हैं, जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने जंग लड़ी है, जिस तरीके से दहशतगर्दों का सफाया किया है और जिस तरीके से पाकिस्तान ने अमन के लिए कोशिशें की हैं, अब दुनिया जो है पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को तस्लीम कर रही है और भारत के अरबों बिलियन डॉलर जो हैं वो डूब रहे हैं और भारत को रुसवाई का सामना करना पड़ा है। ये वजह है कि भारतीय मीडिया इस वक्त चीख रहा है, चिल्ला रहा है। भारतीय मीडिया में एक चीखो पुकार जो है वो नज़र आ रही है। उसकी वजह यह है कि जो भारत अचीव करना चाह रहा था, भारत उसमें नाकाम होता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात की है, पाकिस्तान ने हमेशा ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अफ़गानिस्तान का जो हल है वो एक सियासी हल होगा, वो डेमोक्रेटिक हल होगा। पाकिस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान में अमन चाहता है। अगर अफ़गानिस्तान में अमन होगा तो इस खिते में अमन होगा और अमेरिका को ये बात समझनी चाहिए कि अफ़गानिस्तान का अमन बहुत ज़रूरी है इस खिते के लिए, अमेरिका के लिए, पाकिस्तान के लिए, पूरे इस रीजन के लिए अफ़गानिस्तान का अमन बहुत ज़रूरी है। लेकिन अमेरिका को इस हवाले से समझ नहीं आ रही थी और जब अमेरिका की जानिब से कहा गया कि हमें अड्डे चाहिए और हमें यहाँ से ऑपरेशन करने की इजाज़त दी जाए, तो वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से वाज़े और क्लियर अंदाज में जब नो कहा गया और पाकिस्तान की जानिब से अड्डे देने से साफ साफ इनकार किया गया, तो कुछ लोग उस वक्त भी वज़ीर आज़म इमरान खान की मुखालफत कर रहे थे। लेकिन आज अमेरिका ख़ुद इस बात को तस्लीम कर रहा है कि पाकिस्तान जो है वो अमन के लिए अपना किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान से अमेरिका ने मदद मांग ली है कि अमेरिका ने अफ़गानिस्तान में अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान से मदद मांग ली है। अफ़गानिस्तान में सियासी मुफाहमत और फ़रीक़ैन के दरमियान सुलह के लिए पाकिस्तान और चीन हमारी मदद करे। ये अमरीकी महकमे ख़ारजा की जानिब से बयान सामने आ रहा है। अमेरिका ये चाहता है कि अफ़गानिस्तान में सियासी मुफाहमत
اور فریقین کے درمیان جو ہے صلح صفائی کے لیے پاکستان اور چین ہماری مدد کرے۔ اور یہ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ نے افغانستان میں سیاسی حل کے لیے پاکستان اور چین سے مدد مانگ لی ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ تمام پڑوسی ممالک افغانستان میں استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ جو بائیڈن کی انتظامیہ امن کے لیے افغانستان کے تمام پڑوسی ممالک سے رابطے میں ہیں۔ ہم نے افغانستان کے تمام پڑوسی ممالک بالخصوص پاکستان اور چین کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ افغانستان میں استحکام، سلامتی اور سیاسی حل کے لیے کی تیاری کے لیے ہماری مدد کی جائے۔ یہ سب کے مفاد میں ہے، پاکستان ہو، چین ہو، جو بھی ممالک ہوں جن کا افغانستان میں کوئی نہ کوئی کردار ہے، ہم نے سب کے ساتھ مل کر تعمیری گفتگو جاری رکھی ہے۔ حالانکہ جب چین کی بات آتی ہے تو ظاہر ہے ہمارے مفادات بہت کم ہوتے ہیں، اور خیال ہے کہ افغانستان میں جو ممالک ہیں، جو پڑوسی ممالک ہیں، ان کو خاص چیلنج کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ بہرحال یہ امریکی وزیر محکمہ خارجہ کی جانب سے بیان سامنے آیا کہ پاکستان افغانستان میں امن کے لیے ہماری مدد کرے، اور یہ وہ پاکستان ہے جس کو امریکہ جو ہے وہ ماضی میں کس حال میں ٹریٹ کرتا تھا، لیکن جب آپ کی قیادت غیرت مند ہو، جب آپ کی قیادت پاکستان پر حرف نہ آنے دے، جب آپ کی قیادت پاکستان کا سوچے گی، جب آپ کی قیادت پاکستان کی عوام کے بارے میں اور پاکستان کی خود مختاری کے بارے میں سوچے گی، پاکستان کی غیرت کے بارے میں سوچے گی، تو پھر سپر پاور جیسے ملک بھی آپ سے بھیک مانگیں گے کہ ہمارے ساتھ مل کر افغانستان میں ہم امن کرتے ہیں، افغانستان کے لیے امن کے لیے ہماری مدد کی جائے۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی خبر ہے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری تھا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ افغانستان کو لے کر جو پاکستان پر ملبہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بار بار پاکستان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم پر یہ ملبہ نہ ڈالا جائے، یہ گریز کیا جائے۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے، پاکستان اس جنگ کا حامی نہیں تھا، اور پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے کہا گیا کہ افغان حکومت کے پاس لڑنے کی ہمت نہیں، تو اس میں پاکستان کا کیا قصور ہے؟ تو پاکستان کو اس کا ذمہ دار کیوں ٹھہرایا جا رہا ہے؟ بہت ہو گیا، اب پاکستان پر الزامات کا سلسلہ بند ہونا چاہیے، اپنی ناکامیوں کی ذمہ داری پاکستان پر نہ ڈالی جائے۔ الجزیرہ ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری قیمت ادا کی ہے، ہماری 80,000 شہادتیں ہوئی ہیں، ہمیں $150 بلین سے زائد مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے، ہم نے 20 لاکھ کے قریب IDPs کو سنبھالا۔ دنیا شاید بھول گئی ہے کہ ہم نے 30 لاکھ سے زیادہ افغان مہاجرین کی میزبانی کرتے چلے آ رہے ہیں، جبکہ 9/11 کا ذمہ دار پاکستان نہیں تھا، اور پاکستان نے اس کے لیے بہت بڑی قربانی دی ہے۔ جو افغانستان امریکہ کی جو جنگ ہوئی ہے، پاکستان نے 80,000 جانیں اپنی قربان کی ہیں، اور شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جب امریکہ کی جانب سے افغانستان میں آپریشن شروع کیا گیا تو ہم سے مشاورت نہیں کی گئی تھی، ہمیں اپنے علاقے اور لوگوں کو محفوظ بنانے کے لیے تردد کرنا پڑا، ہمیں قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا، اور جواباً ہمیں ڈوم اور کا تانا دیا جاتا رہا۔ ہم نے خلوص نیت کے ساتھ عالمی برادری کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی، ہمیں شک کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے، اور اس طرح کے سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ بہرحال اب پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ہمیں بار بار یہ جو الزامات ہم پہ لگائے جاتے ہیں، یہ ہم پر الزامات نہ لگائے جائیں، اور پاکستان پر ملبہ ڈالنے سے گریز کیا جائے۔ یہ پاکستان کی جانب سے امریکہ کو، افغانستان کو خبردار کیا گیا ہے، اور ان کو یہ پیغام بھی دیا گیا ہے۔ اب آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ اشرف غنی کے اپنے خاندان کے لوگ اشرف غنی کے خلاف بغاوت پر اترے ہیں، اور انہوں نے طالبان کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ آپ کے علم ہے کہ جس طریقے سے اشرف غنی افغانستان سے فرار ہوئے، جس طریقے سے افغانستان سے وہ بھاگ نکلے، انہوں نے دنیا بھر کے سامنے یہ موقف رکھا کہ مجھے افغانستان سے نکالا گیا ہے، مجھے بھاگنے پر مجبور کیا گیا ہے، اگر میں وہاں سے فرار نہ ہوتا، اگر وہاں سے میں بھاگ نہ نکلتا تو افغانستان میں خون خرابہ ہوتا، افغانستان کو ایک بہت بڑی قیمت ادا کرنا پڑتی۔ لیکن اب اشرف غنی کے اپنے خاندان کے جو لوگ ہیں وہ اشرف غنی کا دفاع نہیں کر رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بھائی کا جو دور حکومت تھا ایک کرپشن زدہ دور حکومت تھا، اور اشرف غنی کے بھائی حشمت غنی کی جانب سے طالبان کی حمایت کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ایک فوٹیج جاری کی گئی ہے جس میں طالبان کی حمایت کا اعلان کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو طالبان رہنما ہیں وہ اشرف غنی کے بھائی حشمت غنی کا ماتھا بھی چوم رہے ہیں، اور اشرف غنی کی بھائی کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے کہ اشرف غنی کا جو دور حکومت تھا ایک کرپشن زدہ دور حکومت تھا، ہم امید ظاہر کرتے ہیں کہ طالبان اس کلچر کا خاتمہ کریں گے،
اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امید اس لیے بھی ہے کہ جب سے طالبان کابل کے قریب آئے ہیں انہوں نے کابل میں کسی قسم کا کسی کو جانی نقصان نہیں پہنچایا، اور وہ امن کے ذریعے افغانستان میں کابل میں داخل ہوئے ہیں۔ اور میرے بھائی کا جو دور حکومت تھا وہ کرپشن زدہ دور حکومت تھا۔ ہم طالبان کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ بہرحال یہ کچھ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ اشرف غنی افغانستان سے جب سے فرار ہوئے ہیں، جو بھگوڑے نکلے ہیں، اب ان کا دفاع ان کے اپنے خاندان کے لوگ نہیں کر رہے بلکہ وہ طالبان کے ساتھ حمایت کا اعلان کر رہے ہیں۔ یہ صورتحال ہے کہ جب آپ امریکہ کے بل بوتے پر، بھارت کے بل بوتے پر آپ لوگوں کے ساتھ ظلم کریں گے، زیادتی کریں گے، تو آپ کے اپنے خاندان کے جو لوگ ہیں وہ بھی آپ کو چھوڑ دیں گے، وہ آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے۔ بہرحال یہ کچھ تفصیلات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔